السلام علیکم جی، میں ہوں انجینئر احمد اور یہ میں آیا ہوا ہوں حالیہ میں رضا سی این سی پہ. عالمگیر بھائی ہیں ہمارے، ان کے پاس یہ ان کی مشین ہم نے سیٹ کی ہے تو ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم عالمگیر بھائی، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. الحمدللہ. آپ سنائیں گے؟ سر یہ آپ کا ہمارے ساتھ پہلا ایکسپیرینس تھا مشین ریپیئر کروانے کا، تو کیسا ایکسپیرینس رہا ہے؟ جی ماشاء اللہ، آپ نے خلوص سے نیت اور اچھے انداز میں مطلب ایک اچھا رسپانس دیا. آپ نے ماشاء اللہ اچھے انسان ہیں اور کام بھی بہترین ہو گیا. میرا دل خوش ہو گیا اس چیز سے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے اور اسی طرح آپ مطلب جہاں بھی کہیں کام آئے اور آپ ایمانداری سے اور خلوص نیت سے کریں، اگلے کا دل خوش ہو. دیکھیں اگلے نے پیسے دینے ہیں، اس کا دل یہی ہوگا کہ ذرا مطلب رسپانس اچھا ملے، پیسے کام اچھا ہو جائے. باقی اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے، خوش رکھے. تو دوسرے بھائیوں کو بھی آپ ریکمینڈ کریں گے کہ وہ ہمارے سے سروسز وغیرہ لیں؟ جی جی ضرور. دیکھیں ایک اچھا انسان ہو نا، جو جس نے دل سے کام کرنا ہو نا، جی اس کے کسٹمر ہزار ہیں. تو کام شام انشاءاللہ آپ کا چلے گا. آپ کی نیت اچھی ہوگی، آپ کا کام بھی انشاءاللہ چلے گا. اللہ خیر رکھے. ٹھیک. تو جی یہ عالمگیر بھائی ذرا ویڈیو میں نہیں آنا چاہتے، میں کہ بس اپنی وائس دے دیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.